میرے یاسین پیا فیض کا در آپ کا ہے، میرے یاسین پیا فیض کا در آپ کا ہے، میرے یاسین پیا فیض کا در آپ کا ہے، میرے یاسین پیا فیض کا در آپ کا ہے، میرے یاسین پیا فیض کا در آپ کا ہے، ہم غریبوں ہم غریبوں ہم غریبوں کے لیے طیبہ نگر آپ کا ہے، ہم غریبوں کے لیے طیبہ نگر آپ کا ہے۔ اور چونکہ یہ خانقاہ ہی ماحول ہے، اس وجہ سے خانقاہ ہی شعر کی خدمت ہے آپ کے سامنے۔ عظمت آل نبی اور محبت اصحاب، یہاں پر اہل بیت کی محبت بھی سکھائی جاتی ہے اور عظمت صحابہ بھی سکھائی جاتی ہے۔ عظمت آل نبی اور محبت اصحاب، عظمت آل نبی اور محبت اصحاب، سب کے دل میں سب کے دل میں سب کے دل میں جو اتارے ایسا در آپ کا ہے، سب کے دل میں جو اتارے ایسا در آپ کا ہے۔ اور چونکہ یہ خانوادہ خانوادہ اہل بیت ہے، اسی تعلق سے بہت ہی جلد بازی سے پیش کر رہا ہوں کہ کربلا کی زمین اعلان یہی کرتی ہے، کربلا کی زمین اعلان یہی کرتی ہے، کربلا کی زمین